اے مومنوں کے قدرت مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ اے مومنوں کے قدرت مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ ہم کو اکیلا چھوڑ کر واپس چلا گیا، ہم کو اکیلا چھوڑ کر واپس چلا گیا۔ پھر جاتے جاتے عید کا پیغام دے گیا، بھولیں گے کس طرح تیرا احسان الوداع۔ سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ اللہ کے فضل کا تو پیغام لایا تھا، اللہ کے فضل کا تو پیغام لایا تھا۔ رحمت کا برکتوں کا تو سامان لایا تھا، ہم آسیوں کے خاص مہربان الوداع۔ لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ عظمت بڑی ہے کتنی تیرے روزے دار کی، عظمت بڑی ہے کتنی تیرے روزے دار کی۔ روزے کا اجر ذات پروردگار کی، غم میں ڈوبے ہیں سارے مسلمان الوداع۔ لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ تجھ میں ہزاروں رات سے بڑھ کر ایک رات ہے، تجھ میں ہزاروں رات سے بڑھ کر ایک رات ہے۔ یعنی قدر کی رات فضیلت کی رات ہے، نازل ہوا ہے تجھ میں ہی قرآن الوداع۔ لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ گھل مل گیا تھا کتنے ہی تھوڑے دنوں میں تو، گھل مل گیا تھا کتنے ہی تھوڑے دنوں میں تو۔ کتنا سما گیا تھا ہمارے دلوں میں تو، غم دے کے جانے والے مہمان الوداع۔ لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ جی چاہتا نہیں ہے کہ تجھ کو ودا کہیں، جی چاہتا نہیں ہے کہ تجھ کو ودا کہیں۔ اپنوں سے کس طرح تجھے بتلا جدا کرے، مشکل سے کہہ رہا ہے سبحان الوداع۔ لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔ اے مومنوں کے قدرت مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع۔